बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या हाल है भिरावो, तुसां ठीक हो, फिट हो, तंदुरुस्त हो? ਤਾਂ ਢੇਰ ਸਾਰੀਆਂ ਗਾਲੀਆਂ ਗੁਦਾ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨੇ ਨੇ ਤੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਆਪਣੇ ਹਾਲਾਤ ਦੇ ਬਾਰੇ। ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਡੀਪੀਓ ਮੁਜ਼ੱਫਰਗੜ੍ਹ ਨੇ ਕੱਲ ਇੱਕ ਤਾਰੀਖੀ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਦੋਸਤੋ ਭਰਾਵੋ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵਸੇਬ ਦੇ ਕਿਤੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕੰਮ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਵਡੇਰੇ ਹਨ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਝੂਠੇ ਪਰਚੇ ਕਰਵਾਉਣ ਵਾਲੇ ਹਨ, ਉਹਨੇ ਕਿਤੇ ਬੜੀ ਵਾਰ ਨੇ ਗਏ। ਇੱਕ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਾਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰੇ ਸੂੰ। ਦੂਜਾ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਦੇ ਮੰਦਰ ਬਣਦਾ ਪਏ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰੇ ਸੂੰ। ਤੀਜਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ JITI इस्लामाबाद सिंध हुकूमत ने जारी की है, उत्तर वफाकी हुकूमत सिंध हुकूमत के दरमियान ठंडी खड़ी है। अफसोस है कि यानी इनका मतलब है कि बाकी सारे मसाइल ख़त्म थी गए, सिर्फ एक जड़ा JITI बड़ा इशू है जिंदे उत्ते वही हुकूमत जड़ा ना जोर लाई पैन। लिहाजा ही तरह के दूजे भी मसाइल हैं जिवें कि बाकी महंगाई है, बेरोज़गारी है। तो लिहाजा अज उनके उत्ते जड़ा है आपां गाल करे सूँ। ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਮੈਂ DPO ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸਾਡਾ ਮੁਜ਼ੱਫਰਗੜ੍ਹ ਦਾ, ਮੈਂ ਉਹ ਖਿਰਾਜ ਤਹਸੀਨ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ। ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਸਾਡੀ ਤਾਰੀਖ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਵਾਕਿਆ ਵੇ ਕਿ ਇਹ ਕੂੜਾ ਪਰਚਾ ਦਰਜ ਥੇ। ਕੂੜਾ ਪਰਚਾ ਦਰਜ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਹੁੰਦੇ ਉੱਤੇ ਉਲਟਾ ਉਹ ਕੂੜਾ ਪਰਚਾ ਦਰਜ ਥੇ, और जड़ी हवालात कहीं बे किते खोलते को बंद किता होंगे हवालात चो आप बंद थे। और जड़े अक्सर मैं आधार ना और माहरीन की राय भी है, अगर जराइम को रोकने तो यो तरीका है कि कोई बंदा अगर कहीं तो झूठा पर्चा दर्ज करवेंदे, जडा तहकीकात के बाद वो कूड़ा साबित थी वने तो हूँ मुदई तो वो पर्चा करो, हिंदे नाल जराइम रोकवे सन। DPO साहब ने जड़ा काम किते यकीन मानो बड़ा खराज तहसीन का मुस्तहक है और उन्हें बड़ी दिलेरी नाल जुरत नाल काम किते। यानी एक थानेदार ने एक जबेल अल्लाह बाज के उत्ते कूड़ा जड़ा मनशात का पर्चा दर्ज कर दिते सी। जिहदे वेले भी DPO को पता लगे वो रात के 2:30 बजे थाने पहुंचे, थाने बेट मीर हज़ार। और थाने बेट मीर हज़ार जो वहीं पहुंचे वो इंक्वायरी की, पता चले भी वाकई पर्चा कूड़ा है तो अल्लाह बख्श का मजलूम बेगुनाह है, तो फौरन अल्लाह बख्श को छोड़े और वो पर्चा हूँ थाने बेट मीर हज़ार का जड़ा SHO है सलीम इकबाल ते जड़ा तफशीशी है गुलाम रसूल हूँ दे उत्ते दर्ज किते। हूँ जराइम विच बल्कि एक जुर्म उत्ते वधा ते हूँ हवालात जिंदे विच जड़ा ना वो अल्लाह बख्श ढक्या खड़ा हूँ दे विच वो थानेदार भी ढक्या। लिहाजा ये बहुत बड़ा काम है, बहुत बड़ी कार्रवाई है। मैं जनाब DPO मुजफ्फरगढ़ को खराज तहसीन पेश करेना और असा सारे दोस्त को यकीन दिवेनू कि सारी अवाम तुहाडे नाल है, अवाम दा दुआवां तुहाडे नाल हैं। अल्लाह ताला तुहाकू अपनी अमानत च रखे, अल्लाह ताला तुहाकू इंजे चंगे काम करन दी तौफीक देवे, तुसां इंजे चंगे काम करेंदे रहो। तां दूजा इशू भाईजान गुदा इस्लामाबाद झोंडे को केड़ा जुल्म है, मदीना दी रियासत है, मदीना दा नां गिनने वाले लोग हैं ते बुत खाने बनाते रहंदे पे उन्हें यार साकू इतराज क्या नहीं कि मंदिर कोई बने ना बने। यार ये इतराज है कि कहीं इस्लामी ममलिकत ने भी एक बुत खाना बना के दिते और तुम पूजा करो, और उसे 10 करोड़ रुपया हुकूमत पाकिस्तान ने दिते हुए कि जड़ा ना ये पैसे और हुकूमत पाकिस्तान बना दे उन्हें देंदी पे बुत खाना। दसो यानी 1400 1450 साल जी इस्लाम की तारीख है, उनके कोई इंज वाक्या का नहीं कि जड़ा है इस्लामी रियासत ने एक बुत खाना जोड़ा ना हिंदुओं को या जड़ा ना गैर मुस्लिमों को बना के दिता हुए। ठीक है, असा उन्होंने आज़ादी की एहतराम करें, असा वो बुत अपनी इबादत भी करें, इबादत खाने बनावें, लेकिन वो आप बनावें हम रियासत की जिम्मेदारी तो नहीं कि उन्होंने बना के देवे और उल्टा डाक के वोट भी देवे। बहुत बड़ा गलत काम है, असा इनकी मजम्मत करें। और दूजा वल जुल्म है इडू बंदर बनाते रहते पे, दूजा इडू वल उथूं इस्लामाबाद दे विच मॉडल टाउन दे विच इंडस्ट्रियल एरिया दे विच एक मस्जिद तौहीद दे नाम दी मस्जिद है, वो गिरा दिते ने। यानी एक पासों हुकूमत मसीदे को ढहेंदी वधी है, उन्हें को गिरे नहीं वधी है, दूजे पासों मंदिर बने नहीं वधी है, तो को क्या आखो। बड़ा अफसोस थी, बड़ा दुख थी कि साड़ी जी हुकूमत है, एक तो मुल्क सारा इस्लाम के नाम नाल बनया होया, कलमा तैयबा जड़ा नस्ल मुहम्मद रसूलुल्लाह के बुनियाद उत्ते हासिल किया है। दूजा वल जेडे साडे मौजूदा हुक्मरान हैं ये आदे नहीं मदीना की रियासत है, तो मदीना की रियासत है तो नहीं होता कि मसीतें को ढहा दिता वजे तो मंदिर बना दे हिंदुओं को दिता वजे। लिहाजा असा हुकूमत को मुतालबा करें और मैं हाई कोर्ट इस्लामाबाद को सलाम पेश करें कि हाई कोर्ट ने फौरन नोटिस किए है और मंदिर की तामीर रोक दी है और उन्होंने अवाम की सही तर्जमानी की है।
تے لہٰذا میں حکومت پاکستان مطالبہ کرنا کہ مسجد توحید کو جڑا سچا کے وہ کو بھی بناتے مسلمانوں کو عبادت دے کتے حوالے کیتی ونجے تا عجیب حکومت جڑا نا عجیب صورتحال ہے. ہوں تیجا ایشو جڑا ہے وہ تصا سنتے بیٹھو تو رتو کو جے آئی ٹی والا ہے جی عزیر بلوچ کی گئی ہوں یعنی 15-16 جے آئی ٹی کی رپورٹ سبمٹ تھی ہے. ہوں 2020 جیڑی سندھ حکومت ہے وہ آدھی 35 صفحے کی رپورٹ ہے جبکہ وفاقی حکومت علی وزیر آدھے سی نہیں جی زیدی صاحب جڑا نا وہ آدھے سی 22 رپورٹ ہے وہ آدھے میری صحیح ہے وہ آدھے میری صحیح ہے. اور رتو کا سارا میڈیا ٹوٹل ہوں تو لگا پے. دسو کیا سارے ملک کا سب کو بڑا مسئلہ ہی ہے؟ کیا سارے ملک دے وچ مہنگائی ختم تھی گئی ہے؟ کیا سارے ملک دے وچ روزگار لوگوں کو مل گئے؟ کیا سارے ملک دے بجلی دا بحران ٹھیک تھی گئے؟ کیا سارے ملک دے پٹرول دا بحران آٹے دا بحران چینی دا بحران سارے ختم تھی گئے؟ ہوں جے آئی ٹی دی ایشو ہے. عوام کو ایسے ایشو دے پیچھے لا دیتا ویندے کہ عوام بس اپنی جڑا نا ویلیو بھی نہ تھی ایسے ایشو کریٹ کر دیتے ویندے نان ایشوز کو ایشو بنا دے دیتا ویندے. لہذا ان حکومت کو اللہ صحیح ویسے ہدایت دے. اچھا دوستو ایک بے کبیا بھی موضوع یاد آگے کہ شاید ان دوتے میں چاہتا پیام کہ الگ ایک ویڈیو بناواں لیکن ہوں آگے تو کو میں اعلان یعنی اساکو ان حکومت آکھیا بھی تو کو سرائکی صوبہ بنے سو. ہوں سرائکی صوبہ نہیں بنیا ایک ڈھونگ بنا دیتے نسی سیکٹریٹ بنتا پہ ویسے. اور سیکٹریٹ دا عجیب جھیڑا لگا کھڑے شاہ محمود قریشی دے ملتان ہوئے طارق بشیر چیمہ سے بعد بہاولپور ہوئے. کچھ افسر جہاں نا ملتان بیٹھن کچھ دفتر بلیں دے وجن اسلام آباد بہاولپور. اور کل خبر آئی پی ہے کہ اسلام یونیورسٹی کا کچھ جڑا نا عمارت خالی کرنے دے پن جن جڑا نا اندا سیکٹریٹ بنن دے افیسر ملے سن. یعنی وہ حکومت جیڑی آ جائے کہ گورنر وزیر اعلیٰ تے وزیر اعظم ہاؤس کو سا یونیورسٹی بنے سوں وہ ہوں یونیورسٹی کو دفتر بنے نہیں ودی ہے. دسو عجیب ڈرامہ یار. سارے نال سرائکی عوام دے نال بیا مذاق نہ کیتا ونجے. سرائکی عوام حکومت نال مطالبہ کریں دیے اور ہنے نمائندے جڑے سو کال نمائندے جڑے سرائکی عوام دے نام کو نال استعمال کریں ہیں جڑا نا اور صوبہ محاذ دے نام کو استعمال کریں ہیں سرائکی صوبہ محاذ دے نام کو استعمال کریں ہیں عہدے تے وزارتاں گدی بیٹھن. انہیں کو شرم آنی چاہیے انہیں کو اپنا وعدہ یاد آنا چاہیے ہے. ساکو کوئی سیکٹریٹ نہیں چاہیے ساکو اپنا الگ صوبہ چاہیے ہے. یار لسانی بنیاد تے جڑا ہے نا اگر تو کو تکلیف ہے ویسے تو ہونی تو نہیں چاہیے لیکن انتظامی ساری ضرورت ہے یار کیوں نہیں پورا کریں تساں. لہذا اج میں انہیں لوگوں کو جڑے وزارتیں دے مزے لٹیں دے بیٹھن جڑے اقتدار دے مزے لٹیں دے بیٹھن سرائکی نام کو سرائکی کاز کو استعمال کرنے اتھا پہنچن میں انہیں کو یاد دے نا کہ ڈرو ہوں وقت کنوں جنہ والی یہ لوگ ہو سن تو آڈا محاسبہ کرے سن. لہذا میں ول مطالبہ لینا گورنمنٹ کو ساکو سیکٹریٹ نہیں چاہیے ساکو لالی پاپ نہیں چاہیے ساکو جھوٹے ڈھونگ نہیں چاہیے بے وعدے وعید نہیں چاہیے ساکو سیدھا سادہ سرائکی سارا صوبہ لو جڑا تساں وعدہ کیتا ہے. لہذا دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک حکومت کو سارے جڑے عوامی نمائندے انہیں کو جڑا ہے نا حیا شرم دے انہیں کو اپنے وعدے یاد دلاوے تو وہ سارا صوبہ بناویں. صوبہ بنے سن تو سارے مسائل بھی حل تھی سن. سارے یہ خطہ بھی جڑا ہے ساؤتھ پنجاب جو کو آدھن جنوبی پنجاب جو کو آدھن یہ ترقی بھی کرے سی اور اساں جڑا ہے کچھ سارے روزگار بھی سارے نوجوانوں کو مل سی. ورنہ اساں جی آدھن نا بھی قیدی طاقت لاہور دے وہ اوہیں ہی رہے ویسوں اور سارے جڑے عوامی نمائندے وہی سارے مسائل کے سمادار ہیں. اساں لاہور والے کو یا اپر پنجاب والے کا کوئی قصور کا نہیں نہ اہلیے نہ لیکیے تو یہ سارے نمائندے دی نہ لیکیے جڑا حق سارا نہ اپنا نہ سارا گنا نہیں جان دے اپنے مفادات کریں. تو لہٰذا میں ایک دفعہ ول مطالبہ کرنا خدا دا واسطہ ہے عوام دے ترس کرو ورنہ عوام جہاں اپنے محاسبے تے آ گئی نا ول پیچھے تنگ تھی سو. یہ دعا دے نال کہ اللہ تعالیٰ تواکو میکو اپنی امانت رکھے اپنا خیال رکھا اپنے دوستوں کا اپنے رشتہ دار اور انہیں دا رشتہ داروں کا اور انہیں خوشیاں ونڈو کیونکہ خوشیاں ونڈن نال ود جن. وسلام.